प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं साबिर शाकिर साहब, इमरान खान लाहौर से बराह रास्त, लाला असद पठान हमारे PFUJ के नायब सदर भी हैं और ब्यूरो चीफ भी हैं ARY के सक्खर के। सो हम जो इस वक्त डिस्कस करने जा रहे हैं ये आज जो FIRs मंजर आम पे आई हैं, पहले इस पर गुफ्तगू करेंगे और जाहिर सी बात है मरीम साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ अहम बातें इल्जामात लगाए हैं उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। जो मैं FIRs देख रही थी इस तरह की FIRs के लिए जो लोग होते हैं जो ये FIR दर्ज कराते हैं ये बड़े पिकुलियर से होते हैं, ये नामालूम से होते हैं, यकदम कहीं ना कहीं से इनको ये जो बरामद किए जाते हैं। ऐसी पिटिशंस भी बाय द वे अदालतों में जो दायर करने के लिए कुछ मखसूस लोग होते हैं। तो जी एक नेमतुल्लाह साहब हैं जो कि चमन में जाकर ये FIR दर्ज कराते हैं, ये बड़ा इनका दिल दुखा है। जिस तरह की बातें साबिर शाकिर साहब ने की हैं उस पर और अरशद शरीफ साहब ने की हैं, साथ साथ ये समी इब्राहिम का जिक्र भी किया है। जो दूसरी तैयब हुसैन साहब है, ये हैदराबाद में कहीं इनको कोई बात बुरी लग गई, उनको लगा कि रियासत मुखालिफ बयानिया बनाया जा रहा है, तो वहां उठ के उन्होंने ये एक FIR दर्ज करा दी। खाली 2 FIRs हैं, इसके अलावा मुतअद्दिद और मंजर आम पर कुछ आ गई हैं, कुछ आने वाली हैं। हमें अपडेट करेंगे लाला असद पठान हमें इस हवाले से। जी लाला, क्या खबरें हैं आपके पास और ये कहाँ मुल्क की तूलो अर्ज में ये FIR कुछ आ गई हैं सामने, अभी कुछ आनी है? जी मारिया, शुक्रिया। ये पूरे न सिर्फ सिंध में बल्कि बलूचिस्तान और उसके बाद दूसरे मरहले में पंजाब, KP और गिलगित बल्चिस्तान और कश्मीर में भी इस तरह की बोगस FIR दर्ज की जाएंगी। और ये मामला आजकल का नहीं है, ये इस तरह के तजुर्बात और माजी में भी होते रहे हैं और मुख्तलिफ जर्नलिस्टों के खिलाफ इस तरह के पर्चे पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज में कटाए जाते हैं ताकि उनको किसी तरीके से प्रेशर में लाकर उनकी जमाबंदी कराई जाए। और बड़ी बदकिस्मती है हमारी रियासत की और हुकूमत की कि वो हमेशा ये इस तरह का दबाव तो रखती है जर्नलिस्टों पर, मगर वो इन सारे दबाव के बावजूद ही नाकाम रहती है। क्योंकि इससे पहले माजी में भी कोई जर्नलिस्ट इन FIRों से न दबा और न उसने बोलना बंद किया। हाँ, ये हो सकता है कि किसी जर्नलिस्ट को आप ऑफ एयर करा सकते हैं, किसी TV चैनल से या किसी अखबार से उसकी नौकरी को फारिग करा सकते हैं, मगर वो उसके पास अब बोलने के फॉर्म्स बहुत ज्यादा हैं, तो वो कहीं ना कहीं जाकर वो बात अपनी रख रहा होगा, आवाम तक सच को पहुंचाने की कोशिश कर रहा होगा, आवाम तक जो उसकी जो मालूमात में जो चीजें आती हैं वो आवाम तक पहुंचाने के मुख्तलिफ जराए को इस्तेमाल करता है। तो अब वही तजुर्बा यहाँ पर हुआ है। मैं सिर्फ एक चीज क्लियर करना चाहता हूँ कि आज रात जो 11:30 बजे के करीब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर बिन अल्लाह साहब ने के पास जो दरख्वास्त है अरशद शरीफ की, उस हवाले से जो FIR और दर्ज हो रही थी, जो सिंध में तकरीबन जो मेरी मालूमात थी उसके मुताबिक कुछ 24 के करीब FIR जो है वो दोनों सीनियर जर्नलिस्टों के खिलाफ साबिर शाकिर और अरशद शरीफ और इसके अलावा कुछ में समी इब्राहिम को भी कहीं ना कहीं नामजद किया जाएगा। तो ये सिर्फ इसलिए फिलहाल रोक दी गई है। मतन सारा एक ही है, सिर्फ उस पर दाखिल करनी है, FIR में चढ़ानी है। मतन एक ही है, सेम मतन लेकर सारे उसमें डाला गया है और वो FIR सिर्फ इसलिए रोकी गए हैं तो अगरचे चीफ जस्टिस ने कोई फैसला दे दिया और सख्त किस्म का फैसला दिया या उन्होंने इस तरह के ऑर्डर पास किए मुल्क भर में इस तरह का, मैं एक वाज़ेह मिसाल भी देना चाहता हूँ कि इस तरह का मुकदमा एक जमाने में जर्नलिस्टों के खिलाफ जब दाखिल हुआ, नासिर असलम दाहिर साहब चीफ जस्टिस थे सिंध हाई कोर्ट के, तो उन्होंने एक यूनानिमसली फैसला दिया था कि जितनी भी FIR किसी जर्नलिस्ट के खिलाफ दर्ज होंगी वो सारी की सारी जमा करके सिंध हाई कोर्ट कराची में जमा समझी जाएंगी, तस्वुर की जाएंगी। तो उसके बाद से वो मुकदमात दर्ज होना बंद हो गए थे। अब अगर चीफ जस्टिस साहब की तरफ से इस तरह का कोई फैसला आया तो उसके बाद ये FIR रुकेंगी, वरना ये FIR पूरे पाकिस्तान में दर्ज होती रहेंगी। बहुत शुक्रिया। लाला असद पठान बता रहे थे कि तकरीबन ये कोई 2 दर्जन से ज्यादा FIRs है। अब सिर्फ इंतजार ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 11:30 बजे आज ये पिटिशंस एंटरटेन की जा रही हैं, इसके बाद फिर जाहिर सी बात है ये एक लिटमस टेस्ट होगा कि क्या अब अगले आने वाले 2-3 हफ्तों में इसी तरीके से मजीद FIR दर्ज होंगी। क्योंकि खाली ये 2 अशखास की बात नहीं है, 2-3 लोगों की बात नहीं है, ये एक सोच की बात है। और ये पहले जरा पानी का टेम्परेचर टेस्ट किया जा रहा है कि क्या होता है, उसके बाद शायद एक पूरी एक और जत्था हो FIRs का। साबिर साहब आपसे आगाज करते हैं क्योंकि माशाल्लाह इस FIR में आपका नाम है, आपके व्लॉग को कोट किया गया है और रियासत मुखालिफ बयानिए आप अपने YouTube चैनल पे, व्लॉग्स पे और मुख्तलिफ तबसरों में मुसलसल किए जा रहे हैं। ये बात बुरी लगी है नेमतुल्लाह साहब को जो चमन में है? अच्छा, इसमें मारिया एक बड़ी दिलचस्प बात है कि मुझे ज़ियाउल हक साहब का दौर याद आ रहा है खास तौर पे, क्योंकि उनका दौर था 11 साल का तवील तरीन और उससे पहले अयूब खान साहब का दौर था।
وہ بھی کافی لمبا تھا. تو اس میں کبھی کبھی جو عید ہے وہ درمیان میں جمعے کو آنے کا خطرہ ہوتا تھا. تو وہ کہتے تھے کہ جی 2 خطبے نہیں ہونے چاہیے. تو پھر ایسے میں رویت حلال کمیٹی کو حکم ملتا تھا کہ بھئی آپ نے ہر صورت میں چاند نظر آنا ہی آنا ہے. تو چاند نظر آئے گا تو اس کے لیے خاص طور پہ پھر پشین، چمن، میر پرخاص اور کشمیر، اس طرح کے دور دراز علاقے جو ہیں وہ منتخب کیے جاتے تھے. وہاں سے پھر گواہیاں ڈالی جاتی تھی اور چاند نظر آ جاتا تھا اور اس طریقے سے عید ہو جاتی تھی. تو اس طرح کا بھی میرا خیال ہے کہ ابھی بھی کوئی ایسا ہی ہے کہ یہ ساری چیزیں ایک ہی جگہ سے گئی ہیں اور مختلف ضلعوں میں، اور وہاں پہ انہوں نے ایک ایف آئی آر درج کروا دی ہیں. تو لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں تو صرف انہی سے پوچھوں گا جنہوں نے درج کروائی ہیں کہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ اے آر وائی، ارشد شریف، صابر شاکر کیا یہ پاکستان کے دشمن ہو سکتے ہیں؟ اور پاکستان کے دشمن ثابت کرنے کے لیے اور پاکستان مخالف بیانیہ ثابت کرنے کے لیے آپ کو ایک خاتون کو پرچی دینی پڑی اور انہوں نے پڑھ کر وہ پرچی سنائی اور اس کے بعد یہ مقدمات جو ہیں وہ ہو گئے ظاہر ہونا. اس سے پہلے بھی سلمان اقبال صاحب کے خلاف، میرے خلاف، شاہد رند کے خلاف، اویس توحید کے خلاف پہلے بھی کوئٹہ میں ایک مقدمہ ہم پہ بغاوت کا مقدمہ درج ہوا تھا. وہ بھی نواز شریف صاحب کا دور تھا اور اس میں بھی ہم پہ الزام یہ تھا کہ جو کوئٹہ زیارت میں قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان رحمۃ اللہ علیہ کی جو گھر جلایا گیا تھا اس کی ہم نے خبر دی تھی اور فوٹیج دی تھی. اس پہ ہم پہ بغاوت کا مقدمہ تھا. تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا. پاکستانی جانتے ہیں، پاکستانی کے لاکھوں کروڑ سب جانتے ہیں. صابر صاحب ایک پیٹرن بھی ہے یہ، جو اس طرح سے نامعلوم سے پٹیشنر آ جاتے ہیں نا، ایک طرح جو عدالتوں میں بھی چلے جاتے ہیں، اس طرح ایف آئی آرز بھی کر لیتے ہیں. آئی تھنک اب سب کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ کہاں سے نمودار ہوتے ہیں، پھر کیسے غائب ہو جاتے ہیں اور یہ کیا ہتھ کنڈے. عمران، آپ کے بھی میں کچھ عرصے پہلے ٹویٹس دیکھ رہی تھی، آپ نے اپنے گھر کے باہر کی کچھ تصاویر ٹویٹس کر کے جی میں بیٹھا ہوا ہوں، شو کر رہا ہوں، یہ باہر آ کے بار بار پتہ پوچھ رہے ہیں. یہ تو اس طرح ماضی میں بھی یہ کوششیں کی جاتی رہی ہیں، ابھی بھی یہ کوششیں کی جا رہی ہیں. اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ کیا کہ وقتی طور پہ بندہ ڈر کے چپ ہو جاتا ہے لیکن پھر بعد میں واپس آ جاتا ہے فل مائٹ کے ساتھ، یہ اس سے فرق پڑا ہے؟ ویسے ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کوئی اس کے ٹرینڈز کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، ایک تو میری ہمدردی ہے ارشد بھائی کے ساتھ اور صابر بھائی کے ساتھ. ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور زیادتی وہی ہاتھ نامعلوم ہاتھ کر رہے ہیں جو ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں. ایک فرق ہے بہت مزیدار قسم کا اور اس پہ میں اے آر وائی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. وہ فرق یہ ہے کہ جب ماضی میں یہی نامعلوم افراد کسی کے خلاف دور دراز علاقوں میں مقدمہ درج کرواتے تھے تو پبلک اوپینین نامعلوم افراد یا نامعلوم ہاتھوں کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تھی جا کر. اس مرتبہ جو پبلک اوپینین ہے وہ صابر شاکر کے لیے اور ارشد شریف کے لیے کھڑی ہے اور پبلک کی ہمدردی اے آر وائی کے ساتھ ہے. تو آپ سب کو بہت مبارکباد. اور یہ بالکل ایک ریئلٹی ہے، آپ کہیں پہ کوئی بھی سروے کروا کر دیکھ لیں. یہ جو نامعلوم افراد مقدمات درج کرواتے ہیں، علی وزیر کے خلاف بھی آپ کو پتا ہے ایک مقدمہ درج ہوا ہے اور وہ بھی اسی طریقے سے درج ہوا ہے. اگر اس کے اوپر آپ سروے کروائیں گے تو 90% پاکستان علی وزیر کے خلاف ووٹ دے گا اور نامعلوم لوگوں کے حق میں ووٹ دے گا. لیکن یہاں صابر شاکر کے، اے آر وائی کے یا ارشد شریف کے معاملے میں آپ ابھی پول کروا کے دیکھ لیں اسی پروگرام کے آدھے گھنٹے کے اندر اور آپ دیکھ لیں گے کہ 90% لوگ جو ہے وہ آپ لوگوں کا ساتھ دیں گے. تو یہ طاقت اور لوگوں کی یہ پذیرائی آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو اور اس فرق کو سب کو سمجھنا چاہیے. دوسرا دیکھیں، اگر ارشد شریف غدار ہے نا اور صابر شاکر غدار ہے، یعنی ان کی ٹرولنگ کرنے کے لیے کیا کرنا پڑتا تھا ان کے مخالفین کو کہ ان کی باڈی کے اوپر فوجی وردی پہناتے تھے، ان کے سر کے اوپر فوجی ٹوپی پہناتے تھے. یعنی میکسیمم ٹرولنگ ارشد شریف کی یا صابر شاکر کی یا ایون میری بھی کسی نے کرنی ہوتی تھی تو ہمیں فوجی یونیفارم پہنا دیتے تھے اور وہ یہ کہتے تھے یہ فوج کے آدمی ہیں. اس طریقے سے کرتے تھے. اور پاکستان کا ایک ایک فوجی یہ جانتا ہے کہ کوئی بھی غدار ہو سکتا ہے، ارشد شریف غدار نہیں ہو سکتا. اگر ارشد شریف غدار ہے نا تو پھر اس ملک میں کوئی بھی حب الوطن نہیں ہے. اگر صابر شاکر غدار ہے نا تو پھر ہم سارے بھی غدار ہیں. یعنی آپ کے پاس تو ایک چینل کا پورا نیٹ ورک ہے، آپ کو ایف آئی آرز کا پتا چل رہا ہے. میں تو ابھی کسی چینل پہ بھی کام نہیں کر رہا
اور دباؤ ڈالا جاتا ہے بار بار. جس چینل کے ساتھ میری بات چلتی ہے ان کے اوپر بھی دباؤ یہ لوگ ڈالتے والتے ہیں. ابھی تو الحمدللہ میں نے ایکسپریس نیوز جوائن کر لیا ہے, تھوڑے عرصے میں آن ایئر آ جاؤں گا. لیکن دباؤ تو رہتا ہے اور ہر جگہ پہ رہتا ہے نامعلوم افراد کا. مزیدار بات یہ ہے کہ میرے پاس تو اس وقت کوئی میکینزم ہی نہیں ہے کہ پتا چلے کہ میرے اوپر کہیں ایف آئی آر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو اپنے طور پہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ پتا چلے کہ یہ نہ ہو کہ کہیں میری بھی ایف آئی آر نکل آئے. بہرحال یہ انتہائی قابل مذمت اور انتہائی گھٹیا حرکت ہے جو لوگ یہ کر رہے ہیں. کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ صابر شاکر اور ارشد شریف غدار ہے؟ تو پھر حب الوطن کون ہے اس ملک کے اندر؟ محب وطن کون ہے؟ یہ ایک مذاق ہے, لوگ اس کو تسلیم نہیں کریں گے. یہ ایسا ہی مذاق ہے جیسے 50 سال پرانے مقدمے میں قانون نے اپنا رستہ بنایا اور شیریں مزاری کو آج اچانک گرفتار کر دیا. یعنی ایسی ایسی بھونڈی حرکتیں یہ حکومت کر رہی ہے, ایسی ایسی عجیب و غریب حرکتیں یہ حکومت کر رہی ہے, ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا.